ان کو چھوڑیں یا خود ان کو انفورسمنٹ بتا دے جو ہے یہ طریقہ ہے یہ طریقہ یہ کوئی نوٹس نہیں ہے کوئی نوٹس نہیں ہے کسی کو تعلیم دینا بولا ہے دکانیں بند ہے خود کر رہے ہیں بند کیا بند گئے بند کر آپ کس کو فون کر رہے ہیں آپ کے پاس سامنے کون کر رہے ہیں کون کرا جو بھی کرا کون کر سکتا ہے دوسری بات کریں گے تو منیسٹر کیا کروں کیا بات کر رہا ہوں پوچھ رہے میں تمہارا افسر ہوں تم میرا افسر نہیں ہو میں تم سے تنخواہ نہیں لیتا سمجھ گئی ہے میں تمہیں بچا دوں گا سر جی بس میں تمہیں بچا دوں گا بتا دوں مجھے میرے شالا کیا ہوگا آفاز ہے بند کرو بند کرو ہمیں نوٹس ہوں دیکھ وہ یوم دانا ہوئی جمدی راک رہے نوٹس ٹوڑ دا ملے ہوئی نوٹس ہی چاہ تم نے دیوار کرے نوٹس ہی چاہ تم نے دیوار کرے یوم دا بخلا ہوئی ہوئی نہیں دیوار کرے جی ماں تا پوسنا ٹوڑو نا تا پوسنا موقع چاہ تم نوٹس نا دیوار کرے مکمل دا ذاتیات تھی بغیر نوٹس را گلی پا دیوانے را گے چاہ دکھا لے دیوار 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 خبر دیجیے سڑے ہوئی مونگ نیو جی تو حکومت پاس کرے 1984 نا او 1974 کی داروڈ راغلے دے سنگل روڈ کا سنگ جی جتا استاد قانون مطابق بس سر خبر ہے کس رہے گئی خبر ہے گئی بس صحیح رہی میا سے گئی خبر ہے تھا دے تھا ڈاکٹر سے صحیح رہی بالکل